کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مسلمان کی ہر چیز دوسرے مسلمان پر حرام ہے، اس کا خون اور اس کا مال اور اس کی عزت و آبرو۔ ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منا میں صحابہ سے مخاطب ہو کے فرمایا، تم جانتے ہو یہ کون سا دن ہے؟ انہوں نے کہا، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ کیا انہیں نہیں پتا تھا؟ لیکن صحابہ احترام میں ایسا کہہ رہے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، یقیناً یہ حرمت والا دن ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا تم جانتے یہ کون سا مہینہ ہے؟ انہوں نے کہا، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، یہ حرمت والا مہینہ ہے۔ پھر آپ نے پوچھا، تم جانتے یہ کون سا شہر ہے؟ انہوں نے کہا، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، یہ حرمت والا شہر ہے۔ پھر فرمایا، بے شک اللہ نے تمہارے خون، تمہارے مال، تمہاری عزتیں آپس میں تمہارے لیے اسی طرح حرام کی ہیں جس طرح تمہارے اس دن، تمہارے اس مہینے اور تمہارے اس شہر کی حرمت ہے۔ تم اس دن کو محترم سمجھتے ہو، اس مہینے کو محترم سمجھتے ہو، اس جگہ کو محترم سمجھتے ہو، لیکن یاد رکھو، مومن کا احترام اس سے بڑھ کے ہے۔ ان احادیث کی روشنی میں میں اور آپ اپنے دلوں کا جائزہ لیں، کیا واقعی ہم احترام کے اس معیار پر پورے اترتے؟ سوچئے، غور کیجئے، اپنے والدین کے احترام کو دیکھیے، اپنے خاندان کے بزرگوں کو دیکھیے، اپنے سے بڑے افراد کو دیکھیے عمر میں، اپنے ساتھیوں کو، اپنے خدمت گاروں کو، ان کا کتنا احترام ہے، کیونکہ انسان تو وہ بھی ہیں۔ کچھ معلوم نہیں قیامت کے دن ان کا درجہ کہیں بلند ہو اور آپ وہ نیچے بیٹھے ہوں۔ کیا واقعی دین کی یہ روح ہمارے اندر ہے؟ ہم مسلمان کہلانے کے لائق ہیں؟ حق رکھتے ہیں؟ دلوں کا جائزہ لیجئے، آج اسلامی معاشرے سے کیا اٹھ چکا ہے جس کی وجہ سے ساری خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں؟ ساری بے چینیاں اور بے اطمینانیاں، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے۔ صرف آج سے اگر آپ یہ عہد کر لیں کہ کوئی بڑا ہو یا چھوٹا، مجھے اس کے ساتھ عزت اور احترام سے بات کرنی ہے، تو آپ دیکھیے کہ پوری فضا ہی تبدیل ہو جائے گی۔ اور کیوں کرنا ہے؟ کیا کسی سے انعام کی خاطر، کسی سے کچھ حاصل کرنے کے لیے؟ نہیں، کیوں کریں گے ہم احترام کسی کا؟ اچھا یہ بتائیے مجھے، ہم احترام کرتے کیوں نہیں؟ احترام کیوں نہیں کرتے، اس کی کیا وجہ ہوتی؟ اس کے پیچھے کیا نفسیات ہوتی؟ تکبر، ایروگنس۔ ہم سمجھتے ہیں ہم اگر کسی کا احترام کریں گے، کسی کے ساتھ ہم عزت سے پیش آئیں گے، تو ہم چھوٹے ہو جائیں گے، پھر دوسرے ہمارے سر پہ چڑھ جائیں گے۔ حالانکہ بہت سے اختلافات ہم احترام کی حد کے اندر رہتے ہوئے بھی حل کر سکتے ہیں۔ ضروری تو نہیں کہ کسی بھی کام کو بدتمیزی اور بد اخلاقی سے ہی کیا جائے، ہم امن سے، احترام سے، سکون سے، خوشی سے بہت سے معاملات کو حل کر سکتے ہیں۔ لیکن ہم ایسا کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ وہ اندر کی اصلاح نہیں ہوئی۔ بعض اوقات ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ اگر کوئی میری عزت کرے گا تو میں اس کی عزت کروں گی، کنڈیشنل شرط رکھ دیتے ہیں، چونکہ اس نے نہیں کی لہٰذا مجھ پر بھی فرض عائد نہیں ہوتا۔ اور ایگو، برا گمان، جب ہمارے دل میں کسی کا احترام نہیں ہوتا نا، تو رویے میں آتا ہی نہیں۔ جن کے دلوں میں احترام ہوتا ہے، کیا وہ نگاہوں سے بھی نہیں چھلک رہا ہوتا؟ وہ چہروں سے جھلک رہا ہوتا ہے، وہ رویوں سے پتہ چل رہا ہوتا ہے، وہ چال ڈھال سے پتہ چل جاتا ہے۔ اس کے لیے کسی خول چڑھانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ تو اصل چیز کیا ہے کہ اس بات کو اللہ کا حکم سمجھ کر اپنے اندر لانے کی کوشش کریں۔ جب وہ اندر آ جائے گی تو باہر خود بخود آ جائے گی۔ یہی دین کا طریقہ ہے، اسی کا نام تزکیہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف کتاب کی تعلیم دے کر نہیں چلے گئے، بلکہ آپ نے لوگوں کا تزکیہ کیا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ کون کون سی چیز محترم ہے، احترام کیسے کرنا ہے، کسی کی کیا چیز ہم پر حرام ہے جس کو ہم نہیں چھیڑ سکتے، جس سے بچنا ہے۔ تو سب سے پہلے ہے جان کی حرمت۔ ہر انسان کو جینے کا حق ہے، سوائے اس کے کہ اللہ اس کو یہ حق نہ دے۔ قرآن مجید میں قتل مومن کو حرام قرار دیا گیا۔ سورۃ النساء 93 میں فرمایا، وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔
اور جو کوئی کسی مومن کو قصدن قتل کر ڈالے، یعنی جان بوجھ کے قتل کر دے، اس کی سزا جہنم ہے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا، اس پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہے، اللہ تعالیٰ نے اس پر لعنت کی ہے اور اس پر اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ حدیث میں آتا ہے حضرت ابو ہریرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ذکر کر رہے تھے کہ اگر تمام آسمانوں اور زمین والے کسی مومن کے قتل میں شریک ہوں تو اللہ تعالیٰ ان سب کو جہنم میں دھکیل دے گا، یعنی صرف ایک شخص نہیں، اگر ایک کے قتل میں دس لوگ شریک ہیں تو وہ دس کے دس، اور اگر سارے آسمان والے اور سارے زمین والے تو وہ سارے کے سارے۔ پتہ کیا چلتا ہے کہ ایک مومن کی جان اس قدر قیمتی ہے اللہ کے نزدیک کہ اس کے بدلے میں وہ سب کو سزا دے سکتا ہے اگر وہ اس کے جان لینے میں شریک ہو۔ آج آپ دیکھیے کہ ہمارے معاشرے میں کتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر قتل ہو جاتے ہیں، مثلا جائیداد، خاندانی دشمنیاں، چھوٹی سی بات سے غصے میں فلیئر اپ ہو جانا، اور شک کی بنیاد پر کھیل میں ہار جیت پر قتل ہو رہا ہے، غیرت کے نام پر، بازو کا صرف شک کی بنیاد پر، گمان کی بنیاد پر، تعصبات کی بنیاد پر، مذہبی بنیادوں پر، حسد کی وجہ سے۔ کسی دن کا کوئی اخبار اٹھا لے بغیر کسی امتیاز کے، کوئی اخبار کسی بھی دن کا قتل کی خبر سے خالی نہ ہوگا۔ اور وہ بتا رہی ہیں کہ میاں بیوی میں جھگڑا ہوا، بیوی نے 6 ماہ کی بچی کو چھت سے اٹھا کے پھینک دیا۔ ان گنت کہانیاں ہیں قتل کی، حالانکہ اللہ کے نزدیک اتنا بڑا جرم، اور پھر خصوصاً بے گناہ کا قتل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک خطبے میں فرما رہے تھے، امید ہے کہ ہر ایک گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا سوائے اس شخص کے جو کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرے، جو کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کر دے، یا جو شخص کفر کی حالت میں مرے۔ اور قیامت کے دن سب سے زیادہ مفلس وہ شخص ہوگا کہ جو بہت سی نیکیاں لے کر آئے گا لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پہ تہمت لگائی ہوگی، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کا خون بہایا ہوگا، کسی کو مارا ہوگا، سب لوگوں کو اس آدمی کی نیکیاں دے دی جائیں گی۔ اور اگر اس کی نیکیاں ان کے حقوق کی ادائیگی سے پہلے ختم ہو گئیں تو ان لوگوں کے گناہ بھی اس آدمی پہ ڈال دیے جائیں گے، پھر اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ وہ صرف اپنے گناہوں کی سزا نہیں بھگتے گا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ باقی سب کے گناہوں کی سزا بھی بھگتے گا جن پر اس نے دنیا میں ظلم کیا تھا۔ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، مومن کا قتل کرنا اللہ کے نزدیک تمام دنیا کے تباہ ہونے سے زیادہ ہے۔ سوچیے اس بات کو، یعنی تمام دنیا کا زوال، تمام دنیا کا ختم ہو جانا۔ اللہ نے دنیا میں کیا کچھ بنایا ہوا، سمندر ہے، پہاڑ ہیں، دریا، درخت، طرح طرح کے پھل، بے شمار نعمتیں، آپ گن نہیں سکتے دنیا میں جو کچھ ہے، لیکن اللہ نے یہ سب کچھ کس کے لیے بنایا؟ انسان کے لیے بنایا۔ اور اگر انسان کو کوئی ختم کر دے تو باقی چیزوں کی کیا ویلیو ہے؟ کچھ بھی تو نہیں۔ لہذا پوری دنیا کا زوال ایک طرف اور مومن کا قتل ایک طرف، اتنا سنگین اور بڑا جرم۔ قتل کرنا تو جرم ہے ہی، مسلمان بھائی پر اسلحہ لہرانا بھی منع ہے۔ حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مسلمان اپنے بھائی پر اسلحہ لہرائے، اسلحہ لہرائے یعنی مثلا تلوار ہے تو اٹھائے، یا چاقو دکھائے، یا کوئی بندوق کی نالی اس کی طرف پھیرے، تو فرشتے ہمیشہ اس پر لعنت کرتے رہتے ہیں یہاں تک کہ وہ اس کو نیام میں داخل کر لے، یعنی واپس ڈال لے۔ یعنی کسی کی طرف اسلحے کے ساتھ پوائنٹ آؤٹ کرنا جو ہے وہ بھی منع ہے، کہاں یہ کہ اٹھا کے کسی کو کچھ مار دے کوئی۔ اچھا، اس کو کیوں منع کیا گیا، اس پر کیوں لعنت کی گئی، یعنی اسلحے کو لہرا کے کسی کو ڈرانا یا اس کی طرف اس کا رخ کرنا۔ کچھ پتا نہیں کہ کس وقت غلطی سے ہی گولی چل جائے، یا شیطان اس کو صرف کھیل کھیل میں دکھاتے ہوئے دوسرے پہ جا مارنے کی دعوت دے۔ خوف زدہ کرنا بھی منع ہے۔ میں جانتی ہوں ایک ایسی ماں کو جس کا تڑپ تڑپ کر برا حال تھا، اور اس کی وجہ صرف یہی تھی کہ دوست اکٹھے تھے، ان کے پاس اسلحہ تھا اور وہ صرف جوک کر رہے تھے، اور اسی میں گولی چل گئی اور بچہ فوت ہو گیا، اور اس ماں کو کسی پل کسی
پہلو قرار نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو گیا. وہ جانے والا تو چلا گیا لیکن لواحقین پیچھے جتنا تڑپتے ہیں اس تکلیف کا بھی آپ اندازہ کیجئے. اور اس میں انٹینشن نہیں تھی, قتل خطا تھا, لیکن کیا تھا, اس حدیث سے لا علمی کہ مذاق میں بھی یا کسی بھی طرح آپ لہراؤ بھی نہیں, نکال کے کسی کو ڈراؤ بھی نہیں. آج کل بچوں کے ٹوائز بھی بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں, واٹر گنز جو ہیں ان میں پانی بھر کے ایک دوسرے کے اوپر پھینکتے رہتے ہیں اور وہ اسی کی پریکٹس ہوتی رہتی ہے. موویز ایسی دیکھتے ہیں, گیمز ایسی ہیں کہ جس میں باقاعدہ بیٹھ کے وہ سب کچھ اسکرین کے اوپر ہر وقت خون دیکھ رہے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ جب اتنا کرائم دیکھا جاتا ہے تو پھر ذہن مسخ ہو کے رہ جاتے ہیں اور پھر ان کرائمز کو کرتے وقت جھجک ہی نہیں ہوتی, حیا ہی نہیں ہوتا, کوئی خوف ہی نہیں ہوتا. بعض اوقات مائیں بچوں کی طرح جو بھی چیز ہاتھ میں ہوتی, چوری ہو, کینچی ہو, چمٹا ہو, کچھ ہو, کوئی سلائی ہو, اس سے بھی وار کرتی رہتی اور بعض اوقات چھٹ بھی جاتا ہے, تو اس سے بھی بچنا چاہیے. ابن عباس سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگوں میں سب سے زیادہ مبغوض اللہ کے ہاں تین لوگ ہیں, سخت ناپسندیدہ. نمبر ایک, حرم میں ظلم کرنے والا. نمبر دو, اسلام میں جاہلیت کا طریقہ تلاش کرنے والا. اور نمبر تین, کسی شخص کا خون ناحق طلب کرنے والا, یعنی کسی شخص کے پیچھے پڑنے والا کہ وہ ملے تو اس کو مار ڈالے. ایسا شخص جو صرف تلاش ہی کر رہا ہو, بعض کہتے ہیں ٹارگٹ کلنگ, یعنی کچھ لوگوں نے اس کو ایک مذاق بنایا ہوا ہے, یا ایک کھیل بنایا ہوا ہے, یا کچھ لوگوں کو اپنے ٹارگٹ پہ رکھا ہوتا ہے کہ فلاں فلاں کو مار ڈالنا ہے, اور اس کے لیے وہ راستے تلاش کرتے رہتے ہیں. تو ایسا شخص بھی اللہ کا انتہائی ناپسندیدہ شخص ہے کہ جو کسی کو مارنے کے درپے ہو. بے جا خون جنت کے دروازے پر رکاوٹ بن جائے گا. جندب بن عبداللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر کسی میں یہ ہمت ہو کہ وہ اپنے اور جنت کے مابین مسلمان آدمی کے خون کی ایک لب بھی حائل نہ ہونے دے, جسے وہ مرغی کے ذبح کرنے کی طرح بے قیمت سمجھ کر بہا دے, تو وہ ایسا کرے, کیونکہ وہ جب بھی جنت کے کسی دروازے پر جائے گا تو اس خون کو اپنے اور جنت کے مابین بطور آڑ پائے گا. یعنی قتل تو قتل ہے, کسی کا خون بہانا, یعنی اس کو زخمی کر کے اس کا خون بہانا جو ہے, یہ بھی جنت اور اس کے بیچ میں رکاوٹ ڈال دے گا. وہ جہاں سے بھی انٹر ہونا چاہے گا دروازہ بند ہو جائے گا, یا کوئی چیز بیچ میں آئے گی کہ وہ انٹر نہیں ہو سکے گا. آپ نے بازو کا دیکھا ہوگا نا, وہ کارڈ سوائپ کر کے آپ نکل جاتے ہیں, تو اگر کارڈ میں ذرا سی بھی کوئی خرابی آئے, اسکریچ آ جائے, تو آپ کارڈ سوائپ کرتے رہتے ہیں لیکن آپ کے لیے دروازہ نہیں کھلتا. آپ دوسری طرف سے انٹر ہونا چاہتے ہیں, تیسری اور ٹرین جا رہی ہوتی ہے اور آپ پریشان ہوتے ہیں کہ میں پیچھے رہ رہا ہوں. اس لیے کسی کے ساتھ کسی بھی قسم کی زیادتی حرام ہے, قتل حرام ہے, اسلحہ لہرانا باعث لعنت ہے, اور اسی طرح کسی کے قتل کے درپے ہونا اور اس چیز کو سوچنا یا کہنا یہ بھی ناپسندیدہ ہے. آپ نے دیکھو گا کہ بعض اوقات تکیہ کلام کے طور پر لوگ کہتے ہیں I'll kill you, سنا کبھی آپ نے؟ اس سے بھی بچیے, کیونکہ اگر آپ دن میں 10 دفعہ یہ کہہ رہے ہیں تو آپ کے اعمال نامے میں لکھا جا رہا ہے. اور بعض لفظ ہم جب بار بار بولتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, لاشعور میں چلے جاتے ہیں, اور پھر بعض اوقات انسان اچانک ایسی کوئی غلطی کر بیٹھتا ہے کہ جس کا وہ سوچتا نہیں ہے, اس نے سوچا نہیں ہوتا, لیکن اسے وہ بھول چکا ہوتا ہے کہہ کے کہ میں یہ کہتا رہا ہوں. اب جتنی بار بھی اس نے ایسا کہا وہ سب اس کا